लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, ये वाक़या शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह खुद कुछ इस अंदाज में बयान करते हैं कि एक बार का जिक्र है, गौस पाक फरमाते हैं कि जब मैं बगदाद शरीफ में था और ज़माना तालीम में तालीम हासिल कर रहा था, जब मैं अपने घर को छोड़कर बगदाद शरीफ आया था तो जो दीनार मुझे मेरी वालिदा माजिदा ने दिए थे वो अब ख़त्म हो चुके थे, जिसकी वजह से मुझे काफ़ी तंगदस्ती और आजमाइश का सामना करना पड़ रहा था और कई रोज़ तक तो मुझे खाने के लिए कुछ भी नहीं मिल रहा था। अब ऐसा हाल था कि किसके आगे हाथ फैलाए जाएं, अल्लाह के सिवा किसी और से कैसे मांगे, क्योंकि हमको तो जो कुछ भी मिलता है अल्लाह ताला के दर से ही मिलता है। हमें शर्म आई थी कि मैं किसी से कुछ क्यों कहूँ, या किसी को ये भी क्यों कहूँ कि मुझे भूख लगी है या मुझे खाने के लिए कुछ दे दो। अगर इस वीराने से जंगल में कुछ मिल जाता तो ये तो अल्लाह ताला की गैब से होता, मगर किसी इंसान के आगे हाथ फैलाना या उससे कोई चीज़ मांगना, शर्म से किसी के आगे सर झुकाना, ये मुझे मंजूर न था। और कर्ज तो मैं लेना ही नहीं चाहता था कि कर्ज लो और किसी को कहूँ कि मुझे कुछ खाने को दे दे। लेकिन क्या करें, इस वीराने इस जंगल में कुछ भी नहीं मिल रहा था। हाल ऐसा था कि आंतों से आवाज़ आने लगी और ऐसी हालत थी कि शायद दम ही निकल जाता, कि भूख लग रही थी और इस जगह कुछ भी न था। अल्लाह ताला से दुआ की, या अल्लाह तू कोई इंतज़ाम कर दे, गैब से मेरी इमदाद फरमा दे, गैब से रोटी का इंतज़ाम कर दे। एक दिन भूख की शिद्दत से मैं दरियाए दजला की तरफ चला गया ताकि वहाँ साग या सब्जी जिस किसी के भी पत्ते मिले मैं वो खा सकूं। लेकिन वहाँ मुझसे पहले बहुत सारे फकरा, बहुत सारे दरवेश मौजूद होते हैं और अगर कोई चीज़ उनको मिलती तो उन सब पर उन दरवेशों का ही हक रहता था। मैं वापस शहर लौट आया कि वहाँ कोई चीज़ तलाश करूँ, लेकिन वहाँ भी कुछ नहीं मिला। बिल आखिर मैं भूख से निढाल होकर मस्जिद के कोने में बैठ गया और वहाँ बैठकर अल्लाह तबारक व ताला का जिक्र करता रहा। लेकिन शिद्दत भूख और प्यास से मेरा सर चकराने लगा और आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा कि उठना मुश्किल हो गया। इतना ज़्यादा फाका मेरा बढ़ गया था कि जिस्म में जान भी नहीं बची थी। तभी अचानक गैब से एक आवाज़ आई, ऐ अब्दुल कादिर जिलानी, अब आप बर्दाश्त नहीं कर सकोगे, उठो और किसी से कर्ज लो और किसी से कर्ज लेकर अपने लिए रोटी ले लो। आपको ये बात मंजूर नहीं थी कि आप गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह किसी से कर्ज ले लें, लेकिन भूख की शिद्दत इतनी ज़्यादा गालिब हो चुकी थी, यानी कि इतनी ज़्यादा हो चुकी थी कि आपने मजबूर होकर अपने हमवतन अपने शहर की तरफ कदम बढ़ा दिए। शहर जाकर देखते हैं कि वहाँ पर दुकानें तो बहुत सी थी, लेकिन आपने एक नान बाई की तरफ, उसकी दुकान की तरफ कदम बढ़ा दिए। नान बाई उनको कहा जाता है जो कि नान यानी शिरमाल वगैरह बनाते हैं, जो आपने भी देखा होगा, जिसे डबल रोटी भी कहा जाता है। अब जब शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह उस दुकान के करीब गए तो नजर आए वो बहुत गरम गरम नान बना रहा था जो आपके सामने तंदूर से निकल रहे थे। अल्लाह वाले लज्जत के लिए और जुबान के जायके के लिए नहीं खाते हैं, उनकी मजबूरी होती है कि वो अगर ना खाएं तो भूख से उनकी जान न चली जाए। इसी वजह से उन्होंने उससे रोटी को लेना मंजूर किया। और ये जो आवाज़ उन्हें आई थी कि कर्ज ले लो, ये भी गैब से आई थी, कोई नफ्स की ख्वाहिश नहीं थी। अब आप चलते हुए नान वाले के पास आए। उस नान वाले ने आज तक आपको नहीं देखा था, क्योंकि आपने उससे बल्कि किसी से भी रोटी नहीं ली थी आज तक। और उस नान वाले के दिल में अल्लाह तबारक व ताला ने उनके लिए ये बात डाल दी थी कि ये अल्लाह ताला के बरगुज़ीदा बंदे हैं और जवानी में ही अल्लाह ताला की तरफ रुजू कर चुके हैं, तालिबे इल्म हैं, इसलिए उनके लिए रोटी का इंतज़ाम किया जाए। उसके दिल में खुद बहुत आपकी इज्जत आ गई थी और ऐसा लगने लगा कि वो आपको पहचानता है, बहुत इज्जत करता है। आप फरमाने लगे कि वो मुझे कहने लगा, आप अब्दुल कादिर हैं? तो मैंने कहा, हाँ मैं ही अब्दुल कादिर हूँ, वही अब्दुल कादिर जो बगदाद शरीफ में इल्म हासिल करने आए हैं। आपने फरमाया, हाँ मैं वही हूँ। तो उस नान भाई ने यानी नान वाले ने कहा, क्या लेना चाहते हैं? तो गौस पाक ने फरमाया कि अगर मैं तुमसे रोज एक नान ले लूं तो क्या तुम मुझे नान दे दोगे? मुझे बहुत भूख है और भूख की शिद्दत की वजह से पड़ा नहीं जा रहा है। वो नान वाला कहने लगा, अरे आप कैसी बात करते हैं, ये जो कुछ भी है सब आपका ही तो है हुजूर, एक नान की आप क्या बात कर रहे हैं, आप तो पूरी दुकान ले लें, मुझे कोई एतराज नहीं होगा। सरकार गौस पाक ने फरमाया, नहीं, मुझे पूरी दुकान का क्या करना है, मुझे सिर्फ एक नान चाहिए और रोजाना मुझे 1 या 1.5 नान दे देना, और उसके बदले जब भी मेरे पास पैसे होंगे तो मैं तुम्हें कर्ज लौटा दूंगा, क्योंकि मैं अपने सर पर कोई भी कर्ज नहीं रखना चाहता। नान वाले ने कहा, हजरत मुझे कोई मसला नहीं है, मैंने आपसे कह दिया ना, आप जो चाहें ये सब आपका ही है, जितना दिल चाहे ले लें,
لیکن غوث اعظم نے فرمایا مجھے ایک ہی نان چاہیے، زیادہ نہیں چاہیے، جس سے میرا پیٹ بھر جائے اور جس کی وجہ سے مجھے پڑھا جا سکے، یعنی میں اپنا علم حاصل کر سکوں۔ اس کے بعد سرکار غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ نے اس سے نان لیا اور واپس جنگل میں آ گئے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ غوث پاک اس کے بعد اپنی کتاب وغیرہ پڑھنے لگے، علم حاصل کرنے لگے اور علم کی منزل طے کیے جا رہے تھے۔ یہ علم دنیا کا علم نہیں تھا بلکہ یہ تو باطین کا علم تھا۔ اسرار و رموز کھل رہے تھے، وہ باتیں پتہ چل رہی تھی جو کسی عام انسان کو پتہ نہیں چل پائے۔ یقیناً یہ وہی علم تھا جس سے دنیا اور انسانیت کو فائدہ پہنچنے والا تھا۔ اب یوں ہی دن گزرتے گئے۔ ایک دن آپ کے دل میں خیال آیا کہ میں تو روز اس نان والے سے نان لے لیتا ہوں اور وہ مجھے بڑی محبت سے نان دیتا بھی ہے، میری عزت بھی بہت کرتا ہے، لیکن کیا یہ ٹھیک ہے کہ میں قرض پر قرض لیتا جا رہا ہوں، جبکہ میں نے اس سے وعدہ کیا تھا کہ میں اپنا یہ قرض اسے لوٹا دوں گا، لیکن میرے پاس تو پیسے ہی نہیں آ رہے ہیں، تو پھر میں کہاں سے اس نان والے کے پیسے واپس کروں گا؟ یہ خیال اتنی شدت سے سرکار غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو آیا کہ غوث پاک خود سے کہنے لگے، اے عبد القادر، قرض تو قرض ہوتا ہے اور تم قرض کی روٹی کھاتے جا رہے ہو، کچھ تو کرنا پڑے گا، اس نان والے کے پیسے تو دینے پڑیں گے۔ لیکن کوئی صورتحال نظر نہیں آ رہی تھی۔ آپ غوث پاک فرماتے ہیں کہ مجھے اتنی شرم آ رہی تھی کہ شرم کے مارے کتنے دن میں روٹی لینے نہ گیا، وہ بھی اس لیے کہ میں اس لیے نہیں جاتا تھا کہ کیسے اس سے نظریں ملاؤں گا۔ بہت دن گزر گئے اور میں اس نان والے کے پاس نہیں گیا۔ ایک دن میں سوچ رہا تھا کہ قرض میں اسے کیسے لوٹا پاؤں گا کہ غیب سے ایک آواز آئی اور کہنے والا کہہ رہا تھا کہ اے عبد القادر، آپ کی روٹی کا قرض اتارنے کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے لے لیا ہے، آپ اس بات کی فکر کیوں کرتے ہیں؟ آپ کو جانا چاہیے تھا، اس نان والے سے نان لینا چاہیے تھی۔ تو آپ سرکار غوث پاک نے فرمایا، میں تو یہ سوچ کر ہی شرما گیا کہ قرض کی روٹی میں کیوں کھاؤں، اب میں وہاں نہیں جاؤں گا، میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس نان والے سے روٹی نہیں لوں گا اور اس کے پاس نہیں جاؤں گا۔ فوراً غیب سے آواز آئی، اے عبد القادر، قرض کی ادائیگی کرنے تو جانا ہی پڑے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت چاہتا ہے، آپ پر کسی کا کوئی قرض نہیں ہے، آپ اس کی فکر نہ کریں، آپ کے اس قرضے کو لوٹانے کی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود لے لی ہے، جو تمام جہانوں کا مالک ہے، جو بادشاہوں کا بھی بادشاہ ہے، آپ کی ذمہ داری تو اس کے ہاتھ میں ہے، اب کیوں فکر کرتے ہیں، آپ کیوں پریشان ہوتے ہیں؟ سرکار غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، میں روٹی کا قرض کیسے اٹھاؤں گا؟ غیب سے آواز آئی، عبد القادر جیلانی، آپ اس جگہ پر جو ہم آپ کو بتا رہے ہیں بغیر کسی سے بات چیت کیے ہوئے وہاں جو بھی چیز ملے گی وہ اٹھا لینا اور اس سے نان والے کا قرض چکتا کر دینا۔ آپ سرکار غوث اعظم دستگیر پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں بتائے ہوئے مقام پر پہنچ گیا۔ وہ جگہ آبادی سے اچھی خاصی دور تھی، وہاں ویرانہ ہی ویرانہ تھا، کسی انسان، چرند پرند، کسی بھی زیرو کا آنا جانا نہیں تھا۔ میں نے دیکھا دور ایک تھیلا چمک رہا ہے، اس تھیلے کے پاس میں چلا گیا، اس تھیلے کو اٹھایا اور اس تھیلے کو کھول کر دیکھا تو وہ تو ایک آٹے کا تھیلا تھا، اور کوئی معمولی آٹے کا تھیلا نہیں تھا، بلکہ لگ رہا تھا کہ تازہ آٹا پیس کر تھیلی میں بھرا گیا ہے۔ آپ سرکار غوث اعظم دستگیر پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس آٹے کے تھیلے کو دیکھ کر میں دل ہی دل بہت زیادہ خوش ہوا اور میرے دل کو اطمینان آ گیا۔ میں نے آٹے کے اس وزنی تھیلے کو اٹھایا اور نان والے کے پاس آ گیا۔ اس نے کہا، حضور، یہ آپ کے ہاتھ میں کس چیز کا تھیلا ہے؟ تو میں نے کہا، اے نان بھائی والے، خود دیکھ لو۔ وہ نان والا بھی ابھی تک اس تھیلے کو آٹے کا تھیلا ہی سمجھ رہا تھا، پر جیسے ہی اس نے آٹے کی تھیلی کا منہ کھولا تو مارے حیرت کے اس کی چیخ نکل گئی، وہ پریشان ہو گیا، کہنے لگا، یہ کیا ہے؟ میں نے بھی کہہ دیا، کیا دیکھا تم نے؟ تو وہ کہنے لگا، حضور، یہ آٹے کا تھیلا نہیں ہے بلکہ اس کے اندر تو سونا ہی سونا ہے۔ اس نے کہا کہ حضرت، اتنی جلدی کرنے کی کیا ضرورت تھی، اور اگر آپ نے دینا ہی تھا تو چند سکے ہی دے دیتے، آپ نے کوئی اتنی ساری نان یا روٹیاں تھوڑی نہ لے لی تھی، اتنی زیادہ روٹی نہیں تھی، کیا آپ نے اتنا بڑا تھیلا یہاں لا دیا؟ اور کچھ دن تو آپ میرے پاس آئے ہی نہیں تھے، میں آپ کا انتظار کر رہا تھا حضور، اور جب آپ آئے ہیں تو سونے سے بھرا ہوا تھیلا لے کر آئے ہیں۔ حضور، قرض تو اتنا زیادہ نہیں تھا جتنا آپ نے مجھے لوٹا دیا ہے۔ آپ سرکار غوث پاک فرمانے لگے، یہ ہماری طرف سے نہیں ہے، یہ تمہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملا ہے، اس رب کریم جس نے ہمارا ذمہ لیا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہی تمہارا یہ قرض لوٹا دیا ہے، اور پھر جس کا قرض اللہ تعالیٰ اتارے تو اس کے پاس تو پھر بے حد ہی رزق ہوگا۔ وہ نان والا آپ کا عقیدت مند بن گیا اور آپ کے حلقہ ارادات میں شامل بھی ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ اگر یہ واقعہ آپ کو پسند آیا ہے تو کمنٹ میں یا گو ضرور لکھیں۔
آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں، غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کے صدقے میں ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور عافیت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔